بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 13 اگست 2020 بروز جمعرات سعودی ریال کے بارے میں تازہ معلومات کے ساتھ حاضر ہوں. اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آج پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے سعودی ریال ریٹ کیا چل رہا ہے. آج کی ویڈیو کا آغاز ہم ٹیلی منی سے کرتے ہیں. ٹیلی منی دے رہے پاکستان کے لیے 44.07 روپے، انڈیا کے لیے 19.61 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.25 روپے اور نیپال کے لیے 31.82 روپے. ریاض بینک دے رہے پاکستان کے لیے 44.07 روپے، انڈیا کے لیے 19.44 روپے، جبکہ بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے ان کے پاس کوئی نظام موجود نہیں ہے. ارسال بینک دے رہے پاکستان کے لیے 44.05 روپے، انڈیا کے لیے 19.66 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.49 روپے اور نیپال کے لیے 31.80 روپے. اب باری آتی ہے انجاز بینک کی. انجاز بینک دے رہے پاکستان کے لیے 44.22 روپے، انڈیا کے لیے 19.64 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.35 روپے اور نیپال کے لیے 31.45 روپے. فوری بینک دے رہے پاکستان کے لیے 43.55 روپے، انڈیا کے لیے 19.66 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.30 روپے اور نیپال کے لیے 31.53 روپے. اور راجی بینک دے رہے پاکستان کے لیے 44.28 روپے، انڈیا کے لیے 19.61 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.31 روپے اور نیپال کے لیے 30.88 روپے. ایس ٹی سی پے دے رہے پاکستان کے لیے 44.34 روپے، انڈیا کے لیے 19.65 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.38 روپے اور نیپال کے لیے 31.74 روپے. اب باری آتی ہے منی گرام کی. منی گرام دے رہے پاکستان کے لیے 44.35 روپے، انڈیا کے لیے 19.67 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.24 روپے اور نیپال کے لیے 31.56 روپے. ایکسپریس منی دے رہے پاکستان کے لیے 44.28 روپے، انڈیا کے لیے 19.61 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.31 روپے اور نیپال کے لیے 30.88 روپے. ویسٹرن یونین دے رہے پاکستان کے لیے 44.34 روپے، انڈیا کے لیے 19.65 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.38 روپے اور نیپال کے لیے 31.80 روپے. کوئک پے دے رہے پاکستان کے لیے 43.91 روپے، انڈیا کے لیے 19.46 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.25 روپے اور نیپال کے لیے 31.75 روپے. تو دوستو یہ تھے آج کے حوالے سے سعودی ریال کے تازہ اور فریش ریٹس. مزید اچھی اپڈیٹس کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والی بیل آئیکن کو دبا دیں. آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.